قرآن کرام کی استاد وہ موجود ہیں یہاں موجود ہیں الحمدللہ موجود ہیں شاید ان کے والدین ہوں بھی موجود ہوں گے آئیے جلدی جلدی میں پانچ منٹ میں پڑھ کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں پر اللہ فرمائے کس سر پہ دستار ہے تو ان کے لیے بول دو سبحان اللہ کس سر پہ دستار ہے Yeah.
की तरफ से फारूक दिलकर का ये दुहाइया पर और अपने जगह पढ़ा जा फरमाए कि जहर में तुम्हें सभी से उजाला रहे तुम सभी का तुम्हें